बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं हेल्थ पल्स न्यूज़। गैस्ट्रो पे बात करेंगे। गैस्ट्रो क्या है? वो बीमारी है जो बहुत ख़तरनाक है और बाज़ सूरतों में जानलेवा साबित होती है और ख़ासकर बच्चों में इसकी वजह से शरह अमवात जो है वो बहुत ज़्यादा है। फिर ये होता है कि मौसम की तब्दीली के साथ इसके मरीज़ जो हैं वो बढ़ क्यों जाते हैं। इन तमाम इश्यूज़ पर हम बात करेंगे और साथ हम जानेंगे कि इसका जो तिब्बे यूनानी में इलाज वो क्या है। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ मुआलज हकीम सैयद मुशर्रफ अली ज़ैदी। आप वाइस प्रिंसिपल हैं AR मेमोरियल तिब्बिया कॉलेज के और जनरल सेक्रेटरी हैं वफाकिया तिब्बा पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। सर, बड़ा अहम इशू है, मौसम के साथ ये बढ़ता भी है और इसकी सीरियसनेस जो है वो बहुत बढ़ के आ जाती है, सामने आ जाती है, यानी गैस्ट्रो। आज हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये मर्ज़ क्या है, क्यों ज़्यादा फैलता है और ख़ासकर इस मौसम में फिर ये क्यों ज़्यादा फैलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। शहजाद भाई, गैस्ट्रो एक बड़ा ख़तरनाक मर्ज़ है। ये बच्चों को, बूढ़ों को, ख़वातीन को, मर्द को यकसां अटैक करता है और ये एक मिथ है कि ये सिर्फ एक ख़ास मौसम में होता है। अच्छा। हाँ, इस मौसम में थोड़ा सा मीडिया हाइप मिलती है इसको। गर्मियों वाला जो गैस्ट्रो होता है जो वबाई शक्ल अख्तियार करता है, क्योंकि इन दिनों में ना हॉस्पिटल्स में बहुत पेशेंट आ रहे होते हैं, रिपोर्ट हो रहे होते हैं। जी जी जी, मैं उस तरफ भी आऊँगा, लेकिन ये सारा साल होता है। अच्छा। गैस्ट्रोएंटेराइटिस जो है वो मुस्तकिल जगह बनाता जा रहा है। हर दूसरा फर्द इसमें गर्मी, सर्दी, बहार, खिज़ां इसमें मुब्तला है। अच्छा, ये इसकी वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी लोग इसका शिकार हो रहे हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी शिकार हो रहे हैं, ग़िज़ाई आदात की वजह से भी शिकार हो रहे हैं। जो वबाई मामला बनता है वो बनता है ख़ास तौर पर शदीद गर्मी में या मौसम बरसात में। अच्छा, दूसरी वजह इसकी फैलने की हॉस्पिटल्स हैं। अच्छा। कम और सबसे बड़ी एक अहम वजह ताई डॉक्टर हैं। एलोपैथिक मेडिसिन जो पेन किलर्स हैं वो गट हेल्थ को मुतासर पहले किए होते हैं। जी। अच्छा, एंटीबायोटिक्स जो हैं जो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। शहजाद भाई, आप तो पक्के हकीम बन गए हैं। अच्छा शहजाद भाई, जो एंटीबायोटिक खाने से जो गट हेल्थ मुतासर हुई होती है, ये अताई उन पेशेंट्स को फिर एंटीबायोटिक से ठीक करने की कोशिश करते हैं। जी। मतलब वो सिप्रो इनकी बड़ी मशहूर मेडिसिन है। हाँ, एक जेनेरिक है, मैंने नाम इसलिए नहीं लिया ब्रांड का। इसके अलावा ना उनका एक पेट फार्मूला है, फौरन मोशन रोक देते हैं और उनको सिप्रो दे देते हैं। जो पेशेंट्स की अमवात बढ़ रही हैं वो इस वजह से बढ़ रही हैं कि बजाय। अच्छा सर, बच्चों में भी ये बड़ा खतरनाक बनता जा रहा है। बच्चों में शरह अमवात सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, पूरी दुनिया में बढ़ रही हैं। अच्छा, ये हैरान कुन इसकी एक वजह हमारा लाइफस्टाइल है। और शहजाद भाई, जो हमारे लाइफस्टाइल का एक तोहफा पैम्पर है। अच्छा। गैस्ट्रो फैलने की एक बहुत बड़ी वजह पैम्पर है। पैम्पर भी? जी हाँ बिल्कुल। अच्छा। पैम्पर, हाँ जी। बड़ी हैरान कुन वजह बता रहे हैं आप। देखें, आप और मैं, हम लोग कंबाइंड फैमिली में पैदा हुए जी। कंबाइंड फैमिली में हमारी ग्रूमिंग हुई। वहाँ चचियाँ, ताइयाँ, पुपियाँ, दादी, नानी वगैरह सब लोग बच्चों का ख्याल रखते थे। इवन के लंगोट भी नहीं पहनाते थे ना बच्चे को। तो माँ को, दादी को, नानी को फौरन पता लग जाता था कि बच्चा बीमार है उसके मोशन से। मतलब उसका रंग चेंज हुआ है, उसकी बदबू चेंज हुई है, उसको फौरन पता लग जाए। अभी माँ को 4-5 मोशन तक पता ही नहीं होता कि बच्चा किस तरह का मोशन कर रहा है। अच्छा, वो यानी कि पैम्पर में जज्ब हो जाता है। और वो 4-5 जज नहीं कर पाती कि मोशन किस तरह का था, किस नौयत का था। 4-5 मोशंस तक वो बच्चा डिहाइड्रेट हो चुका होता है। अच्छा। फिर वो किसी अताई के हाथे चढ़ जाते हैं या उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं। बच्चा डाउन होता है तो उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं। आज का प्रोग्राम देखने के बाद मेरी गुजारिश ये होगी कि बच्चों को घर में ही पहले ट्रीट करें। अच्छा। मैं इस प्रोग्राम के आखिर में आपको घर का एक ORS बनाने का तरीका बताऊंगा, मुस्तकिल हल बताऊंगा और आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगा जो हमारी नानी, हमारी दादी किया करती थी। अच्छा, इसकी अलामात क्या होती हैं हकीम साहब जब शुरू होता है ये गैस्ट्रो? ये मैदे और आंतों की इन्फेक्शन है बेसिकली। अच्छा। उसमें आंतें सोजिश का शिकार हो जाती हैं और इसमें इन्फेक्शन इतनी ज़्यादा हो जाती है कि मुस्तकिल तेजाबियत रहना शुरू हो जाती है। अच्छा। ये उसका एक मजमूआ है जिसमें मतली, कैर, पेट दर्द और बुखार होता है। अगर बुखार साथ शामिल है तो समझे गैस्ट्रो है। अच्छा, इसको आंतों का फ्लू भी कहते हैं। अच्छा। मतलब ये इन्फ्लुएंजा नहीं है, लेकिन इसको इसकी किस्म आंतों का फ्लू है।
یعنی کہ جو ہم وبا کے دنوں میں یہ ایک سے دوسرے کو لگتا ہے. میں اس پروگرام میں وہ طریقے بھی بتاؤں گا کہ آپ اس وبا کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. صحیح. خدا نخواستہ جیسے باقی امراض ہیں فلو کا دوسرے معاملات کا, اگر گھر میں کوئی ایک شخص گیسٹرو کا شکار ہو گیا ہے تو باقی سب کو فوری طور پر احتیاط کرنی چاہیے. اچھا. صابن کے ساتھ ہاتھ دھونا بہت ضروری ہے. سب سے بہتر جو حفظ یعنی ہائیجین کا خیال رکھنا جو ہے وہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. جو وائرل انفیکشن ہوتی ہے وہ جس کو پیٹ کا فلو کہتے ہیں وہ بہت تیزی سے دوسروں کو بھی لگتا ہے. اچھا. اسی طرح بیکٹیریل انفیکشن ہے وہ آلودہ کھانا کھانے سے اور آلودہ پانی پینے سے لگتی ہے. تو وہ جو ایک پانی ایک گھر کا فرد پی رہا ہے جس کو بیکٹیریل انفیکشن ہوئی ہے تو وہ دوسرے فرد بھی وہی پانی پی رہے ہوتے ہیں. اچھا حکیم صاحب, آپ نے غذائی عادات کا ذکر کیا تھا. یہ جو ہم باہر سے کھانے کھاتے ہیں عموماً جو فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں یا اس کے کوئی اور ٹریگر جو اس کو اور بڑھاتے ہیں وہ بھی ذرا بیان کرتے جائیے. تلی ہوئی مرغن چیزیں, الکوہل کا استعمال, چائے, کافی, سگریٹ, اور یہ مستقل جو ہے نا یہ کرنے والے لوگ گیسٹرو کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا. اور پھر وہ اتنے خطرناک طریقے سے اس سے متاثر ہوتے ہیں کہ اگر لو امیونٹی ہے, خدا نخواستہ وہ ہائپرٹینسو ہیں, ڈائبٹک ہیں, گردوں کا پرابلم ہے, تو ان کا انتقال ہو جاتا ہے. وہ سروائیو ہی نہیں کر پاتے نا. 4-5 موشن کے بعد, شہزاد بھائی آپ کو یاد ہوگا ہم ایک جگہ اکٹھے تھے تو ہمارے شاہ صاحب ذوالفقار شاہ صاحب نے کہا تھا کہ جی بندہ جنہ مرضی پوان ہوئے 2 موشن دی مار ہے. تو گیسٹرو تو بہت ہی خطرناک مرض ہے. مطلب وہ الیکٹرولائٹ امبیلنس ہو جاتا ہے, منرل ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے, اور بہت زیادہ اگر کوئی اور پرابلم ہے پہلے سے پیشنٹس کو تو وہ اٹیک بھی ساتھ آ جاتا ہے. وہ اگر وہ دمے کا مسئلہ ہے اس کو اور اس کے پھیپھڑے کمزور ہیں تو وہ ان کو فوری طور پر آکسیجن کی بھی کمی ہو جاتی ہے. تو آپ اس کے حل کی طرف آتے ہیں کہ طب یونانی اس کا کیا حل بتاتی ہے مستقل, جو گھریلو علاج کیا جائے یا کسی جو طب یونانی کے ماہر کے پاس جایا جائے, کیا کیا جائے گا؟ شہزاد بھائی سب سے پہلے تو طبیب کی بات ماننا بہت ضروری ہے. طبیب آپ کو بار بار کہتا ہے کہ ایلوپیتھک درد کش دوائیں اور اینٹی بایوٹکس کا استعمال کم کر دیں. اگر خدا نخواستہ آپ اس کا گیسٹرو کا شکار ہوئے ہیں تب بھی, اور اگر گیسٹرو کا شکار نہیں ہوئے تب بھی. اگر خدا نخواستہ آپ کے ارد گرد بھی کوئی اچھی خاصی امیونٹی والا بندہ گیسٹرو کا شکار ہو گیا ہے, لو امیونٹی والا بندہ گیسٹرو کا شکار ہو گیا ہے, تو آپ فوری طور پر احتیاط کرنا شروع کر دیں. جی. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے جو میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ صابن سے ہاتھ دھونا, بار بار دھونا دونوں کے لیے بہت ضروری ہے. جو گیسٹرو کا شکار ہو چکے ہیں ان کے لیے بھی, اور جو اس کے ارد گرد رہ رہے ہیں وہ بھی لوگ. پانی فوری طور پر صاف پینا شروع کر دیں. مطلب ہم نے خود سے ہی ایزیوم کیا ہوتا ہے کہ جو پانی ہم لا رہے ہیں فلٹر سے وہ بالکل صاف ہے. ہاں جی. اچھا, ایک تو وہ اس کا سورس کا نہیں پتا ہوتا, دوسرا ہم جس کولر میں جس برتن میں ڈال رہے ہیں وہ کنٹامینیشن کا شکار پہلے سے نہ ہو, وہ دھیان رکھیں, اس کو دھوئیں اچھے طریقے سے. تیسرا شہزاد میں ایک بہت بڑی وجہ جو ہے گیسٹرو پھیلنے کی, خاص طور پہ وبائی دنوں میں, ہمارے گھر کے ڈٹرجنٹس ہوتے ہیں. اچھا. مطلب آپ کبھی بھی خاموشی کے ساتھ کچن میں جانا ہے اجازت لے کر اپنی بیگم سے, تو آپ وہاں دیکھیے گا ہماری گھریلو خواتین کو کہ وہ جب جس چیز سے بھی وہ برتن دھوتے ہیں تو پوری طرح سے اس کو پانی میں کھنگال کے اس کا ڈٹرجنٹ کو نکالتے نہیں ہیں. اچھا. وہ اس کو الٹا کر کے رکھ دیتے ہیں, یا اس میں یعنی ڈٹرجنٹ کے ذرات جو ہیں وہ برتن کے ساتھ رہ جاتے ہیں, یعنی آپ کا مطلب برتن کے ساتھ رہ جاتے ہیں, وہ زہریلے جب اندر جاتے ہیں تو اگر پیشنٹ ایسیڈک ہے تو اور پہلے سے وہ انفیکشن کا شکار ہے تو وہ یہ والا زہر اس کے لیے اور زیادہ خطرناک ہو جاتا ہے. اور پھر اس کو گھر میں رکھ کے اگر آپ انہی برتنوں میں بار بار دلیا کھچڑی وغیرہ دے رہے ہیں اور انہی کپوں میں پانی پی رہے ہیں, انہی گلاس میں پانی پی رہے ہیں, انہی گلاس میں وہ سارا کچھ کر رہے ہیں, تو بیچارہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ نرم اور صاف اور تازہ غذا کی طرف آ جائیں. اچھا. فوری طور پر نرم, صاف اور تازہ, یہ 3 بڑی اہم چیزیں ہیں فوری طور پر. اس کے علاوہ تیزابیت پیدا کرنے والی غذائیں اور جو ڈرنکس ہیں وہ فوراً بند کر دیں. بادی چیزیں, تیزابیت پیدا کرنے والی چیزیں بند کر دیں تو آپ گیسٹرو سے آدھے ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا. اسی طرح آپ فوری طور پر چائے چھوڑ دیں. جی. اس کے علاوہ اگر بچوں کو خدا نخواستہ ہو گیا ہے تو فارمولا ملک فوری طور پر چھوڑ دیں. اچھا. ان کو ماں کے دودھ پر شفٹ کریں. تو لگے ہوئے 90% فارمولا ملک پہ ہیں بچے. تو آپ دیکھیے گا جو فارمولا ملک پر بچے ہیں ان کو 1 سال میں 4 سے 5 مرتبہ گیسٹرو ہوتا ہے. اچھا.
وہ بس ہمارے بچے اسی وجہ سے بہت سارے منرلز کا بہت سارے وٹامنس کا بھی جو ہے نا ڈیفیشنسی میں چلے جاتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں یا مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں. اسی طرح جو بڑے لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ ہے کہ ڈیری پروڈکٹس فوری طور پر چھوڑ دیں. اچھا. اور سب سے اہم بات، سب سے آخر میں اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ انسانی فضلے کو ٹھکانے لگانے کا مناسب بندوبست کریں. جی. پیمپر اگر بچے کو لگا رہے ہیں اور استعمال کر رہے ہیں تو پیمپر کو فوری طور پر ایئر ٹائٹ کر کے ڈسٹ بن میں ڈالیں. اچھا. دوسری بات ہے کہ اگر جو مرد خواتین اڈلٹ ہیں وہ بھی اپنے پخانے کو فوری طور پر اس طرح سے فلش آؤٹ کریں کہ وہ بالکل صاف ستھرا ہو جائے، اس کے بعد وہ واش روم دوسرا بندہ استعمال کرے.